محترم ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آپ کا ہمارا اسلامک چینل اسلامک لرننگ سینٹر میں خیر مقدم میں خوش آمدید ہے۔ ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو کھانے کی چند سنتیں اور آدابیں بتاؤں گا۔ سبق شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور کوئی بھی ویڈیو آپ سے نہ چھوٹے۔ تو چلیے ناظرین، میں بتاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر ایک، دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا اور نہ پوچھنا۔ نمبر دو، دسترخوان بچھانا۔ نمبر تین، بسم اللہ پڑھنا۔ نمبر چار، دائیں ہاتھ سے کھانا، بائیں ہاتھ سے ہرگز نہ کھائے۔ نمبر پانچ، اپنے سامنے سے کھانا۔ اگر تشتری میں کئی قسم کی چیزیں ہو تو جو پسند ہو وہ کھائے، کسی کا ہاتھ بڑھ رہا ہو تو اپنے ہاتھ کو روک لے۔ نمبر چھ، تین انگلیوں سے کھانا۔ نمبر سات، پیالہ تشتری کو نیز انگلیوں کو چاٹ کر صاف کرنا۔ نمبر آٹھ، اگر لقمہ گر جائے تو اٹھا کر کھا لینا۔ نمبر نو، کھانے میں عیب نہ لگانا۔ نمبر دس، ٹیک لگا کر نہ کھانا۔ نمبر گیارہ، کھانے کے بعد دعا پڑھنا، کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا۔ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ نمبر بارہ، پہلے دسترخوان اٹھانا، پھر خود اٹھنا اور دسترخوان اٹھانے کی دعا پڑھنا۔ الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنا عنہ ربنا۔ نمبر تیرہ، کلی کرنا۔ نمبر چودہ، ہاتھ دھونا۔ محترم ناظرین سامعین، یہ سنتیں، یہ آدابیں ضرور ہم مسلمانوں کو فالو کرنا چاہیے تاکہ ڈھیروں ثواب حاصل ہو، اور ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر سنت کی پیروی کریں اور اسی کے نقش قدم پر چلیں۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔